زبور 92 کیا ہی بھلا ہے خداوند کا شکر کرنا اور تیرے نام کی مدہ سرائی کرنا اے حق تعالی صبح کو تیری شفقت کا اظہار کرنا اور رات کو تیری وفاداری کا دستار والے ساز اور بربت پر اور ستار پر گونجتی آواز کے ساتھ کیونکہ اے خداوند تو نے مجھے اپنے کام سے خوش کیا میں تیری صنعت کاری کے سبب سے شادیانہ بجاؤں گا اے خداوند تیری صنعتیں کیسی بڑی ہیں تیرے خیال بہت عمیق ہیں حیوان خصلت نہیں جانتا اور احمق اس کو نہیں سمجھتا جب شریر گھاس کی طرح اگتے ہیں اور سب بدکار پھولتے پھلتے ہیں تو یہ اسی لیے ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے فنا ہوں لیکن تو اے خداوند عبدالعباد بلند ہے کیونکہ دیکھ اے خداوند تیرے دشمن دیکھ تیرے دشمن ہلاک ہو جائیں گے سب بد کردار پراگندہ کر دیے جائیں گے لیکن تو نے میرے سینگ کو جنگلی سانڈ کے سینگ کی مانند بلند کیا ہے مجھ پر تازہ تیل ملا گیا میری آنکھ نے میرے دشمنوں کو دیکھ لیا میرے کانوں نے میرے مخالف بدکاروں کا حال سن لیا ہے سادے کھجور کے درخت کی مانند سرسبز ہوگا اور لبنان کے دیودار کی طرح بڑھے گا جو خداوند کے گھر میں لگائے گئے ہیں وہ ہمارے خدا کی بارگاہوں میں سرسبز ہوں گے وہ بڑھاپے میں بھی برومند ہوں گے وہ تر و تازہ اور سرسبز رہیں گے تاکہ واضح کریں کہ خداوند راست ہے وہی میری چٹان ہے اور اس میں ناراستی نہیں